ليله القدر انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر تنزل الملائكه فيها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے لیلۃ القدر 1000 گھنٹوں سے بہتر اس میں فرشتے اترتے ہیں اور یہ صبح تک رہتی ہے لفظ قدر عربی میں اس کا ایک مطلب ہے قیمت سبحان تو اللہ نے کہا میں تمہیں بتاؤں اب سب تاجر بیٹھے ہو لیلۃ القدر کی قیمت کیا ہے 1000 مہینوں سے بہتر ہے 1000 مہینوں سے بہتر ہے اب ایک روپے کے ایک روپے پر 1000 نفع لے سکتے ہیں دنیا میں کوئی ایسا کاروبار ہے جو ہیروئن بیچتے ہیں وہ بھی نہیں لے سکتے اور میرا اللہ کہہ رہا ہے ایک رات 1000 مہینے یعنی کوئی 82-83 سال یہ تو آ گیا پہلا قدر دوسرا اس کا مطلب ہے تنگ پڑ جانا تنگ پڑ وقت فقدر علیہ رزق تو تنزل الملائکۃ فیہا تنزل الملائکۃ والروح فیہا کہ اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے سبحان اللہ اتنے فرشتے آتے ہیں زمین تنگ پڑ جاتی ہے تیسرا مطلب ہے قدر مقدار کو تو اللہ تعالیٰ نے اس کا آخری مطلب بھی بتایا سلام ہی حتی مطلع الفجر کہ یہ فجر کی نماز تک فجر کی اذان تک یہ رہتی ہے تین مطلب ہیں قدر کے تینوں اللہ نے قرآن میں کور کیے قیمت کیا ہے 1000 مہینوں سے بہتر تنگی کیا ہے فرشتوں سے زمین بھر جاتی ہے مقدار کیا ہے صبح صادق لیلۃ القدر 27 کی نہیں ہوتی 21, 23, 25, 27, 29 اب یہ 5 راتیں جاگنے چھٹ اب لوگ تو ویسے رات کے بادشاہ ہو جاگ لو تو لیلۃ القدر مسجد میں نہ گزارو گھر میں گزارو یہ مسجدوں میں اشتہار لگ جاتے ہیں فلاں کے ساتھ شب قدر گزاریں فلاں حضرت کے ساتھ شب قدر گزاریں پھر ادھر کوئی صلاۃ تسبیح پڑھ رہا ہے با جماعت عورتیں صلاۃ تسبیح کی جماعت کرا رہی ہیں اور پتہ نہیں اور کتنی عجیب و غریب قسم کی عبادات شروع ہو جاتی یہ نفل عبادت ہے میرے نبی گھر میں پڑھتے تھے آپ نے اشراق کے سوا ہر نفل گھر پڑھا ہر سنت گھر میں پڑھی تو آپ لیلۃ القدر کو یہ مستورات بھی آپ بھی اکٹھے ہو کے نہیں منانا الگ الگ مسلح بچھا کر اپنے اللہ سے رونا دھونا کرو اپنے اللہ کو منانا کرو میں بھی کروں آپ بھی کریں نوافل کی جیسے ابھی شب برات گزری تو اشتہار تھے میں جا رہا تھا ادھر علام آباد میں ایک جنازہ ہو گیا تھا تو اشتہار فلاں حضرت کے ساتھ شب برات گزارے فلاں مسجد میں شب برات گزارے فلاں جگہ شب برات گزارے بھائی وہ گھر میں منانے کی ہے مسجد میں نہیں میرے نبی نے نفلوں کو تنہائی میں ادا کیا فرض کو مجمع میں ادا کیا لیلۃ القدر میں جاگنا نفل ہے اور پھر جب کٹھے ہو جائیں گے لوگ اور عورتیں تو پھر ساتھ غیبت بھی چلے گی اور ایک غیبت کا بول ساری رات کو اڑا کے رکھ دے گا مردوں یا عورت کٹھے ہو جائیں گے غیبت سے تو بچتے نہیں نہ ہی رک سکتے ہیں سندھ سے ہم بائی روڈ آ رہے تھے کراچی سے بائی روڈ جماعت تھی تو وہ راستے میں بڑی غیبت کرے نوجوان تھے سارے نئے نئے میں چپ کر کے سنتا رہا جب کوئی دو دن گزر گئے نا تو ہمارے پاس بڑی وین تھی میں نے کہا بچوں ایک نصیحت کرتا ہوں غیبت نہ کیا کرو مذاق کرو ہنسا کرو کھیڑا کرو غیبت نہ کرو تھوڑی سی میں نے اس پہ بات کی تو بڑے متاثر ہو کہ جی ٹھیک ہے انشاءاللہ آئندہ بالکل نہیں کرے کوئی آدھا گھنٹہ گاڑی میں سناٹا رہا آدھے گھنٹے کے بعد ایک بولے مولانا جی غیبت نہ کریے تو پھر گلاں کی کریے یہ میرا کلچر ہے لہذا عورتیں عبادت کے لیے بھی اکٹھی ہوں گی تو غیبت شروع ہو مرد مسجد میں اکٹھے ہوں گے وقت ضائع ہوگا غیبت شروع ہو میرے بھائی بہنوں ہر نفل کو گھر میں گزار اپنے گھر کو بابرکت بناؤ اپنے گھروں میں نفل پڑھو تلاوت کرو ذکر کرو صرف اشراق کے نفل میرے نبی مسجد میں پڑھتے تھے دو رکعت باقی ہر نفل آپ نے مسجد میں ادا کی
तो ये चंद चीजें रमजान के मुतालिक मैंने अर्ज की है। अब एक बड़ी अहम बात मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ, रमजान की दौलत किसे मिलेगी, रमजान की बरकत किसे मिलेंगी और कौन महरूम हो जाएगा। आपने फरमाया चार आदमी ऐसे हैं जिनकी रमजान और शब कदर में भी बख्शिश नहीं होती, बस इससे हम अपने आप को बचा लें। कौन है या रसूलल्लाह? अबन का मुदमेन खमरे, शराब का आदि, कभी कोई पी ले तौबा कर ले, मैं उसकी इजाजत नहीं दे रहा हूं, मुदमेन, मुदमेन का लफ्ज है जो रोजाना शराब पीता है, इसकी रमजान में बख्शिश नहीं। आकुल ले वालिदैह, जो मां बाप का नाफरमान है इसकी बख्शिश नहीं। कातिउर रहम, रिश्तेदारों से लड़ने वाला इसकी बख्शिश नहीं। अल-मुशाहिन, दिल में बुगज रखने वाला इसकी बख्शिश नहीं। हर वो चीज जो मेरे आपके लिए नुकसान दे अल्लाह ने हराम कर दी, हर वो चीज जो मेरे आपके लिए मुफीद है अल्लाह ने हलाल कर दी, सूद हराम कर दिया, हमारे पाकिस्तान की मईशत नहीं पूरी दुनिया की मईशत डूबी पड़ी, सारे मुल्क कर्जों पे चल रहे हैं, सूद ने पूरी दुनिया को तबाह कर दिया, तो मेरे अल्लाह ताला ने, आप देखते नहीं, मेरा अल्लाह कहता है फादनु बिहर्ब मिन अल्लाह व रसूलिह, अगर सूद नहीं छोड़ोगे तो मेरे और मेरे रसूल मिलकर तुम्हारे खिलाफ जंग करेंगे।